کسی کے ساتھ بننا یقیناً انتہائی ثواب اور خیر و برکت کا سبب ہے، لیکن پڑھنا جو ہے ظاہر ہے کہ مستحب ہے، لیکن اس کا احترام جو ہے واجب ہے۔ عام طور سے ہوتا یہی ہے کہ صرف اسٹیج والے ہی درود و سلام پڑھتا ہے، اور آپ لوگ مجمع میں باتوں میں مشغول ہوتے ہیں، لہذا گزارش یہ ہے کہ اہانت کا سبب نہ بنے، چونکہ ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو متوجہ کریں۔ ویسے ہر آدمی اپنی مرضی کا مالک مختار ہے، بہتر یہی ہے کہ آپ اس کا احترام کریں تاکہ آپ کو اجر و ثواب آپ کو بھی حاصل ہو اور آپ دوسروں کو بھی اس طرح متوجہ کر سکیں۔ وہاں سے الحمد للہ رب العالمین۔